जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात आबाद है रमज़ान के साथ। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम अब बात कर रहे हैं ख़ास तौर पे आज तिजारत के हवाले से और रमज़ान मुबारक में किस तरीके से ताजिर हज़रात जो है अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं और फिर किस तरीके से कारोबार किया जाता है। एक बड़ा हमारा मजहबी त्यौहार है जिसमें लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि नए कपड़े पहने, अपने घर को रेनोवेट कराते हैं लोग। हर चीज़, यानी आप ये समझ लें कि सिर्फ कपड़ों की हद तक ही नहीं बल्कि तमाम चीज़ें जो किसी भी शख्स से ताल्लुक़ रख सकती हैं, उन तमाम चीज़ों को नया ख़रीदना, बनवाना, ये काम जारी रहता है पूरे रमज़ान मुबारक में। अतीक मीर हमारे साथ मौजूद है। अतीक मीर साहब जो हैं वो बानी और सरबराह हैं अतीक मीर फाउंडेशन के और साथ साथ ताजिर रहनुमा हैं। अतीक मीर साहब, मुझे ये बताइएगा कि यानी ये जो महीना आता है, लोग सोचते हैं कि चलें एक सुन्नत भी है, ईद का दिन होगा, कुछ अच्छी चीज़ें पहन ली जाएंगी, लेकिन सर आप समझते हैं कि ताजिर हज़रात जो है वो इस महीने में इस्लामी जज्बे के तहत कारोबार कर रहे होते हैं या सिर्फ मुनाफाखोरी की जा रही होती है? देखिए, इससे कबल आपके एक सवाल के जवाब में मैंने ये बात कही थी कि पहले तो ये सोचना होगा कि हम किस माह मुबारक में दाखिल हो गए। अगर उसे पता ही नहीं है, आप जब मस्जिद में दाखिल होते हैं तो अक्सर कहा जाता है कि आप एहतिकाफ कर लें, यानी आप दुनिया की सोच बाहर छोड़ दें और ये सोच के अंदर दाखिल हो कि आप इबादत के लिए अल्लाह के सामने आप हाजिर दे रहे हैं। तो जब उसको पता ही नहीं है कि ये माह रमज़ान क्या है और इसके फ़राइज़ क्या हैं, बिल्कुल, तो मैं नहीं समझता कि फिर वो ताजिर हो या कोई आम शहरी, कोई भी शख्स हो, ताजिर हो, कोई मुसलमान ही नहीं हो सकता अगर वो ये ना सोचे। वही हिसाब है जैसे एक देहाती से जज ने पूछा कि क्या तुम अपनी बात की दलील में कुरान उठाओगे, तो देहाती ने पूछा उसका वजन कितना है। अल्लाह माफ़ करे। जज ने कहा 1 से 1.5 किलो। उससे कहा मैं 10-12 तो उठा लूँगा। तो वो तो वजन समझा ना। तो इसलिए हमने ये देखना है कि उसका तकद्दुस क्या है, उसकी अल्लाह के नज़दीक उसकी अहमियत क्या है। तो हमने जब ये चीज़ नहीं समझी कि रमज़ान हमसे क्या तकाजा करता है, तो यकीनन फिर हम बहक जाते हैं, हम गलत समत में चले जाते हैं। बिल्कुल। और वो ताजिर जो रमज़ान मुबारक की सोच के इंतज़ार करते हैं कि कीमतें बढ़ा देंगे, मुनाफाखोरी करेंगे, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करेंगे, मसनूई महंगाई को फ़रोग़ देंगे, मैं समझता हूँ इससे बड़ी नबी पाक की गुस्ताखी कोई हो ही नहीं सकती। बेशक बेशक। इसलिए कि एक ऐसा रसूल जिसके तिजारती उसूल हमारे ईमान का जुज़्व है, बेशक बेशक, हम उनकी नफ़ी करें और वो भी इस महीने में, सवाल नहीं पैदा हो। तो आप सोचें अपने घराने के लिए क्या कमा रहे हैं, अपने बच्चों पे कौन सा अज़ाब नाजिल कर रहे हैं। सही बात है। तो ये सोचने की बात है। अगर वो सोच लें तो मैं अक्सर अपने ताजिरों से कहता हूँ कि ये जो हमारी दुकान है, ये जो कारोबार है, ये मस्जिद से ज़्यादा अजर हमें यहाँ मिलता है। अगर ईमानदारी की तिजारत करें तो ये हुकूकुल उबाद है। मस्जिद तो हुकूक अल्लाह है। हम गए, हमने अल्लाह का शुक्र अदा किया, दुआ मांगी, सजदे किए, नमाजें पढ़ी, हम वापस आ गए। लेकिन हम अल्लाह के बंदों को, क्योंकि अल्लाह की सबसे बड़ी रज़ा ये है कि आप उसके बंदों को राज़ी करें। बेशक बेशक। तो इतना अच्छा मौका आपको कारोबार पे मिलता है बिल्कुल। और वही कारोबार किसी के मुफादात का मक्तल बन जाए, तो इससे बड़ा मेरा ख्याल है। अच्छा अतीक मीर साहब, अब जो ये टाइमिंग्स लगाई गई हैं और ये कहा गया है, तो क्या ताजिर हजरात को आप इस बात पर मना रहे हैं कि वो किसी तरह फजर के बाद से कारोबार का आगाज़ कर दें ताकि लोगों में भी एक रुझान डेवलप हो कि ठीक है अब रमज़ान मुबारक है, सहरी तक तो लोग जाग ही रहे होते हैं, या बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि कुछ लोग सहरी पे उठते हैं, फिर अब जाहिर सी बात है अगर कोई शख्स जल्दी सो गया है, 10-11 बजे सो गया है, तो सहरी तक उसकी नींद पूरी हो जाती है, फिर आदमी चाहे तो सहरी से अपने काम जो है ना शुरू कर सकता है। एक बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की भी सहरी तक जागते हैं और उसके बाद सहरी करके नमाज पढ़ के आराम से कुछ थोड़ी देर टीवी देख के फिर सोते हैं, उसके बाद वो लोग उठते हैं कोई 12-1-2 बजे 3 बजे। ऐसे मुश्किल ये है कि अक्सरियत ऐसे ही लोगों की है जो रमज़ान मुबारक में या तो देखो क्रिकेट मैच चल रहे होते हैं, हर जगह टूर्नामेंट चल रहे हैं, लोग भी रातों को जागते हैं। तो जब तक ये रातों का जागना नहीं रुकेगा, हम अपनी नींद का जो बेहतरीन हिस्सा है
جو فجر سے قبل کی نیند ہے وہ تو ضائع کر دیتے ہیں یہ اسمارٹ فون میں یا دوستوں کے ساتھ یا مختلف مشاغل میں. تو ہم وہ پھر جو فجر سب سے پہلے تو فجر کی نماز کھو دیتے ہیں رمضانوں کے علاوہ جو دن ہم دیکھتے ہیں. تو وہ جو کہا نا کہ میر تقی میر کا بھی ایک بڑا ایک شعر ہے بڑا اچھا کہ قافلے میں صبح کے ایک شور ہے, قافلے میں صبح کے ایک شور ہے, یعنی غافل ہم چلے سوتا ہے کیا. واہ. تو وہ نعمتوں کا رحمتوں کا ایک قافلہ ہے, شور مچاتا ہوا گزرتا ہے کہ غافل تو سو رہا ہے اور ہم جا رہے ہیں بالکل. اور فجر کا وقت بھی کتنا مختصر ہوتا ہے. بالکل بالکل. تو یہ ڈاکٹر صاحب کلچر چینج کرنے کی بات ہے. کلچر چینج ہوگا تو جلد کاروبار کھلے گا اور جلد کاروبار بند ہوگا. جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح 11-12 بجے جو کاروبار بند ہوتا ہے وہی لوگ جب 8 بجے گھر جاتے ہیں تو ذہنی طور پر ایک سکون ہوتا ہے, کافی فریش گھروں میں داخل ہوتے ہیں, چڑچڑاپن نہیں ہوتا, تھکاوٹ نہیں ہوتی. اس میں تو دو رائے ہے نہیں کہ ہم یورپ میں دیکھیں, یورپ کا جو طریقہ ہے تجارت ہے وہ اگر ہم دیکھیں تو اسلام کے قریب ہے. بے شک بالکل. جلد کاروبار پہ آتے ہیں, جلد چلے جاتے ہیں. تو یہ یقیناً یہاں پریکٹس ہوئی لیکن کچھ دن کے بعد پھر دوبارہ سے اسی بہت ساری وجوہات تھیں کہ وہ دوبارہ اس جانب چلے گئے. لیکن کوشش کی جائے گی اس دفعہ کہ اوقات کار کو بہتر کیا جائے رمضان المبارک میں. دیکھیں کوشش تو جاری رہنی چاہیے. ہم جب تک ایک مسلمان زندہ ہے تو بدی اور نیکی کی جنگ تو جاری رہتی ہے. بے شک. تو ہر خرابی سے اس کو لڑنا چاہیے, خرابی کو بدلنا چاہیے. زندگی کتنی مختصر ہے, 100 سال کی عمر بھی کیسے گزرتی ہے ایک پل میں گزر جاتی ہے, پتہ نہیں. اس لیے بہتر یہ ہے کہ اپنی اصلاح کر لیں. موت بہت قریب ہے, جتنے لوگ دور سمجھتے ہیں اتنی نہیں ہے. بالکل بالکل بالکل. عتیق میر صاحب مزید آپ سے گفتگو کریں گے. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد دوبارہ بھی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو روزہ کشائی جن بچوں کی ان سے بھی آپ کی ملاقات کرائیں گے. دعا کا سیگمنٹ بھی ہوگا, کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز کی خصوصی نشریات آباد ہے رمضان. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی ماہ رمضان المبارک کی خصوصی نشریات آباد ہے رمضان کے ساتھ. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں عتیق میر صاحب, تاجر رہنما ہیں, عتیق میر فاؤنڈیشن کے سربراہ ہیں. ان سے ہم بات کر رہے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے ان سے بات ہو رہی تھی خاص طور پہ کاروبار کے حوالے سے کس طریقے سے تاجر حضرات جو ہیں وہ کاروبار کر رہے ہیں. عتیق میر صاحب یہ جو تھوک فروش ہوتے ہیں جو کہ کافی تھوک ہول سیل مارکیٹ کا کام کرتے ہیں, سر آج کل اس میں بھی چیزوں کی قیمتیں رمضان آنے سے پہلے ہی بڑھنی شروع ہو جاتی ہیں. کیا وجہ ہوتی ہے؟ کیا ذخیرہ اندوزی کر لی جاتی ہے, حکومت کی ناقص پالیسیز ہوتی ہیں؟ کیونکہ آج کل یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی بھی چیز جو صحیح نہ چل رہی ہو اس کا سارا کے سارا ملبہ جو ہے حکومت پہ ڈال دیا جاتا ہے. کیا کہیں گے سر آپ؟ نہیں, اس تمام باتوں کی ذمہ دار حکومت نہیں ہے. ہاں حکومت اس چیز کی ذمہ دار ہے کہ اگر کوئی وائلیشن کرے, کوئی زیادتی کرے, کوئی دانستہ طور پہ قیمتیں بڑھائے تو ساری دنیا میں قانون حرکت میں آتا ہے, سزا دی جاتی ہے, گرفتاریاں بھی ہوتی ہیں ایسے لوگوں کی. تو یہ جہاں تک اس مافیا کا تعلق ہے جو سیزنل مہنگائی کرتے ہیں, اب آپ ایک چیز کو سمجھیں کہ بازار کا ایک اصول ہے کہ جب چیز شارٹ ہوتی ہے تو اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے. لیکن یہاں تو شارٹ بھی کچھ نہیں ہے. پھل دیکھ لیں, دالیں دیکھ لیں, دیگر چینی دیکھ لیں, یعنی انبار لگے ہیں لیکن اس کی قیمتیں زیادہ ہیں. تو پھر اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ بہت واضح ہے کہ اس کے پیچھے وہ بدعنوانی ہے, وہ ایک حریص ذہن ہے جس نے لوگوں کے مفادات کو اس طرح دبوچا ہے. اور مشکل دیکھیں, ایک افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ کون لوگ کر رہے ہیں جو خلاف دین ہے, خلاف انسانیت ہے, خلاف قانون ہے, خلاف اخلاق, کہ یہ اتنا بڑا مہینہ آتا ہے, غریب آدمی روزہ رکھنے کے بعد تو پھل کھا ہی نہیں سکتا. ظلم کی انتہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں حکومت کو زیادہ سختی کرنی چاہیے. میں اکثر ایک نشاندہی ڈاکٹر صاحب کرتا ہوں کہ آدمی جڑ پہ ہاتھ مارے, وہ جو کٹاری ہے نا آپ کی, اس کو جڑ پہ مارے. یہ جس آپ نے ذکر کیا سپلائرز کا, ہول سیلرز کا, دیکھیں اگر مثال ایک انڈا ہے, اگر وہ 150 روپے درجن وہ بک رہا ہے تو وہ تو ہول سیلر سے 140 روپے لے کر آتا ہے.
اگر سرکار اس کی قیمت 100 روپے درجن مقرر کرتی ہے تو ریٹیلر کو 90 روپے درجن بھی تو دلوائے نا. صحیح بات ہے. تو 90 روپے درجن کے لیے وہ سپلائر پہ دباؤ ڈالنا چاہیے, ہول سیلر پہ دباؤ ڈالنا چاہیے. اس طرف کوئی نہیں جاتا کیونکہ وہ بہت بڑا مافیا ہے, بہت بڑی طاقت ہے, قانون سے ماورا ہیں, پیسہ بھی خرچ کرتے ہیں, کارٹلز بھی انہوں نے بنا رکھے ہیں. انہوں نے پورا ایک سسٹم بنا لیا ہے کہ خریدار کو کس طرح دبوچنا ہے, کس طرح قانون کو ناکام کرنا ہے. اس کے لیے چونکہ حکومتی اداروں میں بہت ساری کالی بھیڑیں ہیں کہ انہیں اپنا حصہ مل جاتا ہے, بالکل ان کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں, ان کی زبان بھی نہیں کھلتی, ان کے ہاتھ بھی شل ہو جاتے ہیں. ان کا وہ قانون سمجھ لیں کہ اس سسٹم کے ہاتھوں دبوچ لیا جاتا ہے, جو ایک بہت بڑا وہ جو سسٹم ہے کہ دے کے رشوت پھنس گیا ہے, لے کے رشوت پھنس گیا ہے, دے کے رشوت چھوٹ جا. تو وہ ایک سسٹم ہے یہاں کہ آپ کسی کو پکڑ بھی لیتے ہیں تو پیسے دیتا ہے اور اس کو نجات مل جاتی ہے. تو میں کبھی بھی ان کی فیور نہیں کروں گا, یہ تاجر نہیں ہے. ایسے لوگ تاجروں کے بھیس میں لٹیرے ہیں. ایک ڈاکو بھی تو پیسے ہی کماتا ہے, ایک تاجر بھی پیسے کماتا ہے. ڈاکو براہ راست آپ کے حقوق غصب کرتا ہے, خوف زدہ کرتا ہے اور آپ سے پیسے چھین لیتا ہے. اس کو بھی پیسہ چاہیے, تاجر کو بھی پیسہ چاہیے. اگر تاجر اپنی دکانوں پر اپنے ٹھیے پر بیٹھ کے ڈکیتی کے انداز میں پیسے کمائے گا تو وہ ایک ٹھیے پہ بیٹھا ہوا ڈاکو ہے, وہ تاجر نہیں ہے. اور پھر سب سے بڑی بات دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ہر مسلمان دعویٰ کرتا ہے کہ وہ عاشق رسول ہے, تو رسول جیسی تجارت وہ اپنا تو نہیں سکتا, کوشش تو کرے گا. نبی پاک کا تو طرز تجارت یہ ہے کہ تولو اور جھکتا ہوا تولو, کچھ نہ کچھ دینے ہی کی بات ہے, جو سنت کا طریقہ ہے. جبکہ قرآن تو کا میزان یہ کہتا ہے کہ ناپ تول کے پیمانے سیدھے رکھو, یعنی آپ پورا تولا کرو. لیکن نبی کا کیا طریقہ رہا, ساری زندگی تھوڑا زیادہ خریدار کے حق میں جھکاؤ رکھو. تو چلیے یار, آپ اگر سنت پہ نہیں تو آپ پورا تو دیں. کسی نے آپ کو 5 کلو مال کے پیسے دیے ہیں تو اسے پورا 5 کلو تو دیں. لیکن آپ کے سامنے کوئی چیز ایسی نہیں ہے, دوا سے لے کر خوراک تک. سر بڑے بڑے ڈپارٹمنٹل سٹورز میں ہو رہا ہے, ابھی ویڈیو وائرل ہوئی ایک بڑے ڈپارٹمنٹل سٹور کی, جہاں پہ 1 کلو کی جگہ 600 گرام چیزیں دی جا رہی تھیں, 5 کلو کی جگہ 3 کلو چیزیں دی جا رہی تھیں, اور باقاعدہ ٹیگ لگا کے رکھی ہوئی تھی. جب اسے تولا گیا تو پتہ چلا کہ اس میں بڑی کمی ہے. دیکھیں کیا کہتے ہیں, اس دنیا میں سب چور, کوئی چھوٹا چور کوئی بڑا چور. تو جس کو وہ اکثر ہی بات کہتے ہیں, جس کو موقع نہیں ملتا, ہاں شریف وہی ہے, وہ چوری نہیں کرتا. کتنی بڑی گالی ہے یہ. ہاں حالانکہ ایسا نہیں ہے, اس میں لوگ اچھے بھی ہیں, نظام چل رہا ہے. ایسے بھی لوگ ہیں جن کو موقع ملا ہے لیکن انہوں نے چوری نہیں کی, نہیں کرتے. یہی ہے, دیکھیں اللہ کا خوف ہوتا ہے, اپنے ضمیر کا خوف ہوتا ہے, قانون کا خوف ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی خوف روکتا ہے. اب دیکھیں آپ یورپ میں جو بیپاری ہیں, کیا وہ انسان نہیں ہیں, انہیں شیطان نہیں ورگلاتا, بالکل, لیکن پھر بھی جو ہے وہ, لیکن انہیں ایک خوف کس کا ہے, قانون کا خوف ہے. قانون بہت سخت ہے. ہمارے ہاں قانون کا خوف نہیں, قانون تو شامل ہے آپ کے جرم میں. اللہ کا خوف دور کی بات, قانون کا خوف بھی نہیں کرتے. میر صاحب آپ سے مزید گفتگو کریں گے. ناظرین یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ ہے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو ہمارا سیگمنٹ ہوگا میرا پہلا روزہ. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز کی خصوصی نشریات. آباد ہے رمضان. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میٹرو ون نیوز کی یہ خصوصی نشریات آباد ہے رمضان سلسلہ ہے. میرا پہلا روزہ پیش کیا جا رہا ہے پاکولا ملک کے تعاون سے. میرے ساتھ یہاں مختلف بچے بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو اپنا جو پہلا روزہ ہے, ان کا بڑی خوشی ہوتی ہے جب روزہ کشائی ہو رہی ہوتی ہے. تو اس لیے خاص طور پہ یہ بچے جو ہیں میرے ساتھ یہاں موجود ہیں. ہم ذرا ان سے بات بھی کریں گے اور جانیں گے کہ کیسا گزرا ان کا پہلا روزہ. جی بیٹا, کیا نام ہے آپ کا؟ ایمان. جی ایمان. جی آپ دیکھیں کیا بچی جو ہے نا اس قدر یعنی تھکاوٹ اور نقاہت ہے کہ اس کی وجہ سے یہ جو ہے نا آواز نہیں نکل رہی ہے. بیٹا کیسا رہا ہے روزہ؟ اچھا گزرا ہے. اچھا گزر گیا. جی. یہاں آنے کے بعد, میٹرو آنے کے بعد اچھا گزرا؟ جی. اچھا, اور کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں آپ؟ 4 میں. 4 کلاس میں. کون سے اسکول میں ایمان؟
मैं आइडियल पब्लिक स्कूल। आइडियल पब्लिक स्कूल। तो क्या नाजाबाद से आई हैं आप? कहाँ से आई? मैं कराची हूँ, यहाँ से आई हूँ। अच्छा, चलिए खैर। जी बेटा, आपका क्या नाम है? हनी। आप माइक पकड़ लीजिएगा, बताइएगा। हनी। क्या नाम है? हनी। वलीद। गनी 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 गनी। अच्छा, तो पूरा नाम बताएं बेटा। गनी नासिर। गनी नासिर। गनी नासिर। अच्छा, असल में बच्चों की रोज़ा रखने की वजह से काफ़ी बेटा वीकनेस फील हो रही है, कमज़ोरी फील हो रही है? जी। अच्छा, कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप? 4th क्लास में। कौन से स्कूल में? ऑक्सफोर्ड पब्लिक सेकेंडरी स्कूल। कौन सा? ऑक्सफोर्ड पब्लिक सेकेंडरी स्कूल। ठीक है जी। उनको माइक दीजिएगा, ये छोटा बच्चा जो बैठा हुआ है। जी बेटा, आपका क्या नाम है? लाविश। क्या नाम है? लाविश। लाविश। अच्छा, और कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप? 1। गुस्से में लग रही हैं, कुछ नाराज हैं। अम्मी अब्बू कहाँ हैं? अम्मी अब्बू कहाँ हैं? घर पे आए नहीं साथ? उन्होंने कहा ऐसे ही जाओ, खुद छोड़ दिया वैसे ही। अच्छा बेटा, ये बताओ कि रोज़ा मुश्किल तो नहीं हुई रोज़े में? नहीं? चलो अच्छा, ठीक है। लाइए जी, माइक दीजिए। हाँ बेटा, आप बताओ क्या नाम है? काशान। जी। काशान, कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप? 6। हाँ माशाल्लाह, आप तो सही उम्र में रोज़ा रखा है, पहला है। अच्छा, कैसा गुजरा रोज़ा? क्या अच्छा फीलिंग आई है? अच्छा गुजरा। वालिदैन ने कुछ इनाम देने का वादा किया था? हमारे ज़माने में तो बड़ी मुश्किल से वालिदैन इनाम देने का वादा करके रोज़ा रखवाते थे। शाबाशी दी थी कि अच्छी बात है, रोज़ा रखा आपने। चले माशाल्लाह माशाल्लाह। जी बेटा, आपका क्या नाम है? अजान। अजान नाम है आपका? आप थोड़ी देर में होने वाली है वैसे। और आप किस स्कूल में पढ़ते हैं? कौन से स्कूल में पढ़ते हैं? जी, जिना पब्लिक। और कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? 3। ये कौन है आपकी? हंस रही हैं ये देख के? बहन है। देखा, जब भी ये वहाँ से देख के हंस रही थी। अच्छा जी, अब आपको बताते चलें कि तमाम बच्चे हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं और बड़ा अच्छा लग रहा है। ये ख़ास तौर पे रोज़ा कुशाई, जो मेरा पहला रोज़ा हमारा सेगमेंट है, इसमें काफ़ी मतलब बच्चों के साथ बैठ के एक सुकून भी मिलता है जब वो रोज़ा इफ्तार के वक्त यहाँ बैठे होते हैं और दुआ भी करते हैं। साथ साथ आपको बताते चलें कि इफ्तार से पहले दुआ की कबूलियत का टाइम समझा जाता है, यानी ख़ास तौर पे वो वक्त जब एक रोज़ेदार इफ्तार के दस्तरख्वान पे बैठ के हाथ बुलंद करता है अल्लाह ताला की तरफ, अल्लाह ताला से रुजू लगा लेता है, यानी अल्लाह ताला से रुजू कर लेता है, अल्लाह ताला से लौ लगा लेता है। तो ये वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला जो है वो रोज़ेदार की दुआएं नहीं टालता और दुआओं को फ़ौरन कबूल कर लिया जाता है। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट के बानी और सरबरा मौलाना बशीर फ़ारूक़ी। उनसे हम दरख्वास्त करेंगे कि वो अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआ फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन रज़ियल्लाहु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मा हुवा अहलु। या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या अल्लाह या रहमान या रहीम या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इज़्ज़त वाले, रहमत वाले, एहसान वाले, करम वाले, फ़ज़ल वाले, इनामात वाले परवरदिगार, तुझे तेरी रहमतों, अज़मतों, रिफ़तों, बुलंदियों का वास्ता। माह रमज़ान का आज चौथा दिन है। तुझे इस अज़ीमुश्शान महीने और अशरा रहमत के इस चौथे दिन और वक्त इफ्तार जब हम गुनाहगारों के लिए समंदर की मछलियाँ भी दुआएं करती हैं, उस लम्हात की बरकतों का सदका बारी ताला हमारे माँ बाप की, सारी उम्मत मुस्लिमा की अपनी रहमत से बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। सदका तुझे अपने प्यारे महबूब करीम का, तमामी नबियों का, सिद्दीक़ीन का, शहदा और सालिहीन का बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा, बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। ये वो महीना है जिसमें हर एक को अपनी बख्शिश करवानी है। या अल्लाह तो हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा दे, हमारे माँ बाप के, पूरी उम्मत के गुनाह भी माफ़ कर दे, असाब कब्र से भी बचा ले, दोज़ख की आग से बचा ले। बतक़ाज़ाए बशरियत हमसे जितने गुनाह हो गए, हम सब तेरी बारगाह में तेरे बंदे, तेरी बंदियाँ हाजिर हैं और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, तौबा करते हैं कि अल्लाह हमारी तौबा सच्ची हो जाए,
ہمیں ہمارے بچوں کو پوری امت کو اپنے ہدایت یافتہ بندوں جیسی ہدایت دے، اپنے عافیت یافتہ بندوں جیسی عافیت دے۔ جن بندوں کے کام تو نے اپنے ذمہ کرم میں لے رکھے ہیں ان بندوں کا صدقہ ہمارے سارے کام اپنے ذمہ کرم میں لے لے، ہمارے حالات کی بھی اصلاح فرما، ہمارے باہمی تعلقات بھی اچھے کر دے، ہمارے اندر الفت اور محبت بھی پیدا فرما دے، اپنی رحمت کاملہ سے ہمارے بیماروں کو اچھا کر دے، کرونا وائرس کی وبا کا مکمل خاتمہ فرما دے، کرونا وائرس سے ہماری جان چھڑا دے، کرونا وائرس سے ہماری جان چھڑا دے، اور اس کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن ہے اس لاک ڈاؤن کی آفت سے بھی ہماری جان چھڑا دے۔ بس تو ہماری امداد فرما، بس تو ہماری مدد فرما، بس تو ہمارے حال پر رحم کر دے، اور جتنے بیمار ہیں سب کو شفا دے، اپنے خزانوں سے حلال طیب برکت والی روزیاں بھی عطا فرما، قرض داروں کے سر سے قرض کا بوجھ اتار دے، جن کی رقمیں پھنسی ان کی رقمیں نکلوا دے، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد دے، جو بے رشتہ ہیں ان کو نیک صالح رشتے عطا فرما، جو بے قصور قید میں پڑے ہیں ان کو رہائی عطا فرما، جو روٹھے ہیں ان کو منا دے، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو لاپتہ ہیں ان کا پتہ دے، جو بے قصور قید میں پڑے ان کو رہائی دے۔ ہماری بہت ساری بیٹیوں اور بہنوں کے عمریں نکلی جا رہی ہیں، غیب سے ان کے رشتے ہو جائیں، شوہر بیوی کے درمیان اختلافات کی آگ لگی ہوئی ہے، یہ آگ بھی بجھا دے۔ یہ وقت دعا کی قبولیت کا ہے، بس تو ہماری دعائیں قبول فرما، ہماری التجائیں قبول فرما، ہماری درخواست قبول فرما، ہماری فریاد قبول فرما، اور ہمیں اپنی بارگاہ میں خاص افطار اور سحر کے وقت دعائیں کرنے کا بھرپور موقع عطا فرما۔ بس ہماری مدد فرما، ہماری مدد فرما۔ یہ پاکستان رمضان میں ہی آزادی حاصل کر چکا تھا، یہ رمضان میں ہی آزاد ہوا ہے پاکستان، یا اللہ آج اس کی آزادی کو تقریباً 7.5 دہائیاں گزر چکی۔ یا اللہ اس پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا، امن کا گہوارہ بنا، امن کا گہوارہ بنا، اور ہر پاکستانی کو دوسرے پاکستانی کا خیر خواہ بنا۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آمین۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین کچھ ہی دیر میں کراچی اور اس کے مضافات میں افطار اور اذان مغرب کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ باقی شہروں کے جو لوگ ہیں وہ اپنے اوقات کے مطابق روزہ افطار کریں۔ کہیں نہ جائے گا، ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔